ترین مرحلے میں کپڑے صاف کرنے تھے اور قابل استعمال بنانا تیسرے مرحلے میں رمضان شریف بھی ترین مرحلے پہلے بھی پانی تے صابن لگتا ہے دوسرے نچوڑیا جاتا ہے تیسرے جا کے استری ہوتی ہے اور اس کے بعد وہ محبوب کے گلے لگن کے قابل ہو جاتا ہے پہلے مرحلے میں رحمت رحمت تقاضا یہ ہے کہ یہ داغ مٹاتی ہے دھوتا کے صاف کرتی دوسرا مرحلہ جڑا ہے وہ بخشش ہے صفائی ہو جائے داغ مٹ جائے صاف ہو جائے تو اس کو معافی مل جاتی معافی مل جائے تو دروازہ کھل جاتا ہے اندر آن کی اجازت مل جاتی تیسرے ہفتے میں آ تو گیا لیکن کپڑا چسکر تستری نہ ہوئے تو سیانے بندے آدھے کوئی نہیں معافی نہ ملے اور جسم تے روح دل تے دماغ حال تے چال تے خیال یہ پاک نہ ہون تے مالک اپنے دوار جنی بین دینا یہ دوسرے ہفتے چ پاک ہوں دن تیسرے ہفتے چ مالک اور بلا دینا جسے مالک اور بلا میں تے آواز آتی بائیت کم من النار دوزخ تے دروازے بند ہو گئے او جنت تے آٹھ دروازے کھل گئے جتھوں مرلی نہیں